السلام علیکم۔ آج کی ویڈیو بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ اور مزیدار ہونے والی ہے کیونکہ یہ ویڈیو بہت ہی زبردست ہے۔ اس ویڈیو سے آپ اپنے بچوں کو کیسے کھانسی اور بخار سے چھٹکارا دلا سکتے ہیں، وہ بھی اپنے گھریلو ٹوٹکے سے، دیسی جڑی بوٹیوں سے۔ تو اسی لحاظ سے ہم نے یہ ویڈیو تیار کی آپ کے لیے کچھ ایسی جڑی بوٹیاں لائے ہوں جو بچوں میں فوری اثر کرتی ہیں، فوری آرام کرتی ہیں۔ آپ کو پتہ ہے آج کل بچوں میں بخار اور کھانسی کتنی بڑھ گئی ہے، تو اس لیے یہ ٹوٹکا آپ گھر میں ضرور استعمال کیجیے گا، بچوں کے لیے خاص طور پر، کیونکہ ان کی صحت ہے تو سب کچھ ہے۔ اگر یہ آپ چیزیں استعمال کریں گے تو آپ کو بہت ہی جلد آپ کو پتہ چل جائے گا ان کا اثر کیسا ہوتا ہے اور کیسی بیماری سے چھٹکارا دلاتی ہیں۔ دو میں چیزیں آپ کو بتاؤں گا، دو ٹوٹکے، انشاءاللہ بہت ہی آپ کو فائدہ ہوگا۔ اچھا جی، جو سب سے پہلا دیسی نسخہ ہے وہ ہے جی گڑ تو آپ جانتے ہیں نا، شکر والا جو وہ گڑ ہوتا ہے، اس کو آپ نے کارنا ہے گرم پانی میں، نا کارنا ہے آپ نے۔ جب صحیح اس کا رس نکل جائے نا، صحیح وہ شہد کی طرح گاڑھا ہو جائے، تو آپ نے اس سے اتار دینا ہے آگ پر سے اور اسے ٹھنڈا کرنا ہے، اور یہ اپنے بچوں کو اور خود بھی آپ پئیں۔ یہ بہت ہی زبردست چیز ہے، بہت ہی کمال کی چیز، اس سے بہت ہی آپ کو فائدہ ہوگا۔ یہ اندر کی کھانسی کھینچ لاتا ہے اور گلے کو صاف کر دیتا ہے، تو آئی ہوپ اس سے آپ کو فائدہ ہوگا۔ تو چلیں اب میں آپ کو دوسرا نسخہ بتاتا ہوں۔ یہ اب جی وہ جڑی بوٹی جس کا میں نے آپ سے ذکر کیا تھا، ایک اور بھی آپ کو بتاؤں گا اور ان کا استعمال بھی آپ کو بتاؤں گا۔ اس کا نام ہے بیکر، کشمیری بیکر۔ یہ بہت کروا ہوتا ہے اور اثر بھی جلدی کرتا ہے، کھانسی اور بخار پر بہت ہی زیادہ فائدہ مند ہے۔ اور یہ دوسری چیز ہے، اس کو ہم اپنے زبان میں کہتے ہیں گرنڈا، یہ بھی اسی کی طرح یہ خالص چیز ہے۔ ان دونوں کو آپ نے استعمال کیسے کرنا ہے، ان دونوں کو آپ نے کارنا ہے پانی میں، اور اسے کارنے کے بعد آپ کو اس میں سے جو پانی نکلے گا نا، وہ آپ نے پینا ہے، اپنے بچوں کو بھی پلانا ہے۔ انشاءاللہ یہ کھانسی اور بخار کو رفع دفع کر دے گا۔ یہ بہت ہی زبردست چیز ہے۔ ایسی اور بھی انفارمیٹیو ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ جزاک اللہ۔